جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا پڑھیے صلی اللہ علیہ وہ سرورِ کشورِ رسالت جو عرش پر جلوہ گھر ہوئے تھے وہ سرورِ کشورِ رسالت جو عرش پر جلوہ گھر ہوئے تھے نرالے طرب کے سامان ارے نرالے طرب کے سامان عرب کے مہمان کے دیئے بہار ہے شادیا مبارک چمن کو آبادیا مبارک ملک پلک اپنی اپنی لہ میں یہ گھر آنا دل کا بولتے تھے ملک پلک اپنی اپنی لہ میں یہ گھر آنا دل کا بولتے وہاں پلک پر جہاں زمین میں رچی تھی شادی مچی تھی دھومے وہاں پلک پر یہاں زمین میں رچی تھی شادی مچی تھی دھومے ادھر سے انوار ہر سے آتے ادھر سے انوار ہر سے آتے ادھر سے اصحاب اٹھ رہے تھے ادھر سے انوار ہر سے آتے ادھر سے اصحاب اٹھ رہے یہ چوتھ پڑتی کیوں کے رخ کہ عرش تک چاند جمی تھی وہ رات کیا جگمگا رہی تھی وہ رات کیا جگمگا رہی تھی وہ رات کیا جگمگا رہی تھی جگا جگا درد آئینے تھے وہ رات کیا جگمگا رہی جگہ جگہ نصد آئینے نئی دلر کی خبر میں کعبہ مکھر کے صبرہ صبر کے نگرہ عجر کے صدقے کمر کے ایک دل عجر کے صدقے کمر کے ایک دل میرا گلا کھو بنا ہوگی تھے عجر کے صدقے کمر کے ایک دل میرا کھو ملا گلا کھو بنا ہوگی تھے سربر کشور رسالت جو عرش پر جلوہ گھر ہوئے خوشی کے فاغر امت کے آئے دلوں کے تاؤں سے رنگ لائے وہ نغمہ نعت کا سما تھا وہ نغمہ نعت کا سما تھا بجد آ رہے تھے وہ نغمہ نعت کا سما تھا حرم کو مد بجد آ رہے تھے
جھڑ کر حتیم کی گود میں بھرے بار بار کر آئے نثار جائے کہاں اب اس راہ گزر کو پائے ہمارے دل بھوریوں کی آنکھیں ہمارے دل بھوریوں کی آنکھیں ہمارے دل بھوریوں کی آنکھیں تیرے عشقوں کے پر جہاں پیچھے اتاری دے سب جان پرنم دکھاؤں کیوں کر تجھے بھارا جب وہ جھرمٹ ملے اپنے اشعار میں کیسے نقل کرتے ہیں کہ ہیں صف آرا سب رو ملک ہے صف آرا سب رو ملک اور دل محفوظ سجا سجاتے ہیں ایک دھوم ہے
ہزار